بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. اقرا بسم ربک الذی خلق, پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا. خلق الانسان من علق, آدمی کو خون کی پھٹک سے بنایا. اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم, پڑھو اور تمہارا رب ہی سب سے بڑا کریم جس نے قلم سے لکھنا سکھایا. علم الانسان ما لم يعلم, آدمی کو سکھایا جو نہ جانتا تھا. کلا ان الانسان ليطغى, ہاں ہاں بے شک آدمی سرکشی کرتا ہے. ارآہ استغنا, اس پر کہ اپنے آپ کو غنی سمجھ لیا. ان الى ربك رجعا, بے شک تمہارے رب ہی کی طرف پھرنا ہے. ارأیت الذی ینہا عبدا اذا صلى, بھلا دیکھو تو جو منع کرتا ہے بندے کو جب وہ نماز پڑھے. ارأیت ان کان علی الہدی, بھلا دیکھو تو اگر وہ ہدایت پر ہوتا. او امر بالتقوی, یا پرہیزگاری بتاتا تو کیا خوب تھا. ارأیت ان کذب وتولا, بھلا دیکھو تو اگر جھٹلایا اور منہ پھیرا. الم یعلم بأن اللہ یرا, تو کیا حال ہوگا, کیا نہ جانا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. کلا لئن لم ینتہی لنسفعن بالناصیہ, ہاں ہاں اگر باز نہ آیا تو ضرور ہم پیشانی کے بال پکڑ کر کھینچیں گے. ناصیہ کاذبۃ خاطئہ, کیسی پیشانی, جھوٹی خطا کار. فلیدعو نادیہ, اب پکارے اپنی مجلس کو. سندعو الزبانیہ, ابھی ہم سپاہیوں کو بلاتے ہیں. کلا لا تطعہ واسجد واقترب, ہاں ہاں اس کی نہ سنو اور سجدہ کرو اور ہم سے قریب ہو جاؤ. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ.